बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम QD विद शाह नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, मुल्क में अफरा तफरी का शिकार चीज़ें मुमकिन है कि कोई बहुत बड़ा मसला ना हो अगर इन्हें वक्त गुजरने के साथ दुरुस्त कर लिया जाए, लेकिन जब इरादा ही मसाइल को बढ़ाना हो तो फिर चैलेंजेस मज़ीद बढ़ जाते हैं और इन चैलेंजेस में निपटना आसान काम नहीं है। मौजूदा हुक्मरान दरपेश चैलेंज से निपटने के लिए दरकार सिफात से बिल्कुल ही आरी दिखाई देते हैं। वो मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से नबर आजमा होने की बजाय मुज़ाकरात का खेल खेले जा रहे हैं। अपने मुफादात की तकमील में आइनी तरमीम लाए जा रहे हैं और अवाम से आज़ादी इजहार भी छीने जा रहे हैं। ये सब कुछ ऐसे ही कब तक चलेगा और कब तक ऐसे ही अवाम के सब्र को आजमाया जाता रहेगा? ये जानने के लिए आज हमने जिन मेहमान गिरामी को दावत दी है, इनमें वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन कर रही हैं मारूफ कॉलम निगार, तज़िया कार, अदीबा, शायरा रुकैया गज़ल साहबा, और वीडियो लिंक पर ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं चीफ एडिटर रोज़नामा सरजमीन सफदर अली खान साहब। हम दोनों मेहमान गिरामी के मशकूर हैं कि प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं। प्रोग्राम का आगाज़ रुकैया गज़ल साहबा से ही करते हैं। रुकैया गज़ल साहबा, ये मुज़ाकरात में इनकार और इकरार की तकरार कब तक ऐसे ही चलती रहेगी और कब तक मुज़ाकरात का खेल ऐसे ही खेला जाता रहेगा? जी रुकैया गज़ल साहबा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया, और दूसरा आप तो अब रेगुलर प्रोग्राम्स करने पर भी मुबारकबाद। अच्छा शाहिद साहब, ये अब तो मुझे ना मुज़ाकरात के सवाल पर तो हंसी आती है जब मुज़ाकरात का कोई सवाल करता है। वो कहते हैं कि जो अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते, एक ओहदेदार नहीं लगा सकते, एक वो कहते हैं कि किसी जगह पर कोई कोई काम नहीं कर सकते, उनसे मुज़ाकरात कैसे, और ये मुज़ाकरात का ढोंग कैसा। मैंने ना वो एक दूसरे प्रोग्राम में ये बात की थी और मैंने लिखा भी था, तो मुज़ाकरात के लिए ये जो बाजीगर मिले हुए हैं ना, ये जो अली अमीन गंडापुर साहब थे और ये जो बैरिस्टर को, ये सारे, मैंने एक बात की थी कि इनका तो मुफ्ता लगा हुआ है। रोज आते हैं, अपनी वीडियोस बनाते हैं, बात करते हैं, चले जाते हैं। ये और खान साहब को ये छुड़वाएंगे, ये और ये PTI को वो खोया हुआ मकाम दिलवाएंगे। देखिए, जब कोई हुकूमत में शामिल हो जाता है, हुकूमत का हिस्सा बन जाता है, तो वो वही करता है जो बाकी कर रहे हैं। आप ओहदे पे बैठे हैं और आपने अपने वो बॉस को सैल्यूट नहीं करना, बॉस की बात नहीं मानी, ऐसा हो सकता है? ये ना अब पाकिस्तानियों को इन चीजों की समझ आ गई है, वो बाशऊर हो गया। उन्हें बाशऊर किया था, हमें मानना पड़ेगा, खान साहब ने। और उन्हें ये पता चल चुका है कि हालात जो है ना वो क्या है। मुज़ाकरात खान साहब ने पहले भी जो थे वो इनसे नहीं करना चाहते थे, इधर उधर की बातें वो इन्हें जमाते रहते थे, जाओ जाकर बात करो, क्योंकि ये जाते थे और उनसे कहते थे कि ये वो बात करेंगे, वो ठीक करेंगे। देखिए, उनके मुज़ाकरात क्लियर है, उनकी डिमांड्स क्लियर हैं। सबसे बड़ी डिमांड तो उनकी ये है ना कि मेरा खोया हुआ मैंडेट मुझे वापस कर दिया जाए, नंबर एक। और नंबर दो, वो तो कल बाहर आ जाए। उनको मसला ये है कि मेरे सारे साथियों को बाहर भेज दिया जाए। अब वो बाहर आ जाते हैं तो मुझे आप ये बताएं कि ये अंदर वाले जो यहाँ पर मौजूद है वो किधर जाएंगे? आपने इनको कहाँ भेजना है? अब आप यकदम वो उठाकर फेंक तो नहीं ना सकते इधर के उधर और उधर के इधर। तो हालात जो है ना वो जिन्होंने ये खिचड़ी जिस तरह पकी थी, वो भी समझ से बाहर है कि वो खिचड़ी कैसे उतरेगी और कैसे वो बनेगी। तो मुज़ाकरात की कोई चक्कर नहीं है, मुज़ाकरात से वैसे भी उन्होंने खत्म कर दिया होगा। ये ना कोई तकरार रही है और ना कोई प्यार रहा है। वो कहते हैं ना कि जो मोहब्बत होती है या नहीं होती, दरमियान वाली बात कोई नहीं होती, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और जिन्होंने करनी है, उन्होंने किस शराइत पर करनी है, ये आप भी जानते हैं, वो हम भी जानते हैं। और खान साहब की अपनी शराइत है, वो किसी बात पर मानने को तैयार नहीं है। मैं समझती हूँ कि मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था, मैं आज फिर कहती हूँ, तो उन्होंने उन्हें लीडर बना दिया। एक ऐसा लीडर जो
बाहर आए ना आए, वो अंदर बैठ कर सारा काम कर रहा है, वो अंदर बैठ कर लोग को एंगेज कर रहा है। इससे बड़ी कौन सी बात है? ये बाहर बैठकर एक के वो, मुझे मैं कहने पर मजबूर हूँ कि काले कवानीन बना बना कर अपनी इज्जत करवा रहे हैं। इन्होंने कुछ इदारों को इस्तेमाल कर लिया है, उनको शामिल कर लिया है कि खौफ की फजा कायम कर दी जाए। इसके मैंने तो आज इस मामले पर मैं काफी, इसको मैंने लिखा भी, मेरा अब तक कॉलम नहीं आ सका। मैंने लिखा अब कैसी सहाफत, अब कैसे तज्जिए, अब कैसी बातें, आप क्या करेंगे? पहले आप इदारों के बारे में बात नहीं कर सकते, ठीक है नहीं करनी चाहिए, मैं मानती हूँ। अब आप हुकूमत के बारे में बात नहीं कर सकते, उनके ऊपर तनकीद, तनकीद करना, हम तनकीद नहीं करते, हम सवाल करते थे। हम इसको बगावत नहीं समझते थे, हम इस्लाह समझते थे। हम सवाल करते थे, सवाल का हक हमें इस्लाम देता है कि हम अवामी नुमाइंदे से पूछें कि आपने क्या किया है क्या नहीं। तो जो मौजूदा हालात जा रहे हैं, मुझे तो ये नजर आ रहा है कि हर चीज का जो हद से ज्यादा बढ़ना होता है ना, वो नुकसानदेह, और ये हद से तजावज कर चुके हैं। और जब हदों से तजावज किया जाता है, क्योंकि इक़्तिदार तो शोलों की वो पोशाक है जो ना सिर्फ पहनने वाले को, हाथ लगाने वाले को जला देती है, बल्कि ये समझते हैं ना हम, जो भी हाथ लगाएगा वो जल जाएगा, लेकिन उस शख्स को भी जला देती है, क्योंकि खामोश आहों को तो कुचलना आसान है, ये कुचल लेंगे। लेकिन वो हुक्मरान जो उसके हुकूमत के जो, आप ये कह ले, तर्ज हुकूमत से और इसरार रमूज से वाकिफ नहीं होता, वो उसे भी जलाकर खाक है। और हौसलों को इतना नहीं बढ़ाना चाहिए कि आप खुद ही खाक हो जाए। तो मुझे नहीं लगता कि आइंदा आने वाले वक्त में हम मजीद ये सब कुछ जो चल रहा है इसको ज्यादा अरसा देख सकेंगे। आपके सामने पाकिस्तान, तारीख पाकिस्तान खुली पड़ी है, पढ़ते जाएं, बड़े बड़े ताकतवर लोग आए, क्या हुआ, दुनिया की तारीख में बड़ी पड़ी हुई है। तो मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। मैं फिर कहूंगी, संभल जाएं, वरना बहुत देर हो जाएगी। अब जैसा कि मोहतरमा फरमा रही हैं कि एक तरफ तो मुज़ाकरात, बल्कि कहा जाए तो मुज़ाकरात जो है वो चल रहे हैं, और दूसरी जानिब जो है आइन तरामीम जो है वो एक के बाद एक बिल पास हो रहा है, एक के बाद एक तरामीम आ रही हैं। तो ये जो मुतनाज़ा पीका एक्ट जो है वो आया, तो उनका कहना है हुकूमत के तर्जुमान का कि ये साफ़ी और सहाफ़त के लिए जो है, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए आया है। आप समझते हैं कि ये जो पीका एक्ट आया है ये साफ़ी और सहाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाया गया है, या इसके पीछे भी कोई ज़ाती ही एजेंडा है? जी सफदर अली खान साहब। जी शाहिद नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। और मैं अपनी गुफ्तगू से पहले ये एक सवाल करूंगा कि अभी हमारी बहना मोहतरमा रुकिया गजल साहबा ने जो बातचीत की है, इसमें क्या कोई तनकीद का ऐसा पहलू बाकी बचा है जो इन्होंने ना किया हो बयान? आप मुझे ये पहले बताएं। रुकिया गजल साहबा ने हुकूमत पर भी तनकीद की है, एस्टेब्लिशमेंट पर भी तनकीद की है, तो क्या इस तनकीद से आप ये उम्मीद रखते हैं कि आप पे पीका एक्ट जो है वो, उसकी कोई जो दफा है, उसकी कोई जो क्लास है वो आप पे लागू होगी? मैं समझता हूँ बिल्कुल नहीं। जब हम हुकूमत पर या एस्टेब्लिशमेंट पर या किसी भी दिगर अदारे पर पॉजिटिव तनकीद करते हैं और अपने एक आईनी हक का इस्तेमाल करते हैं कि हम किसी की पॉलिसी के साथ मुत्तफिक हैं या नहीं हैं, तो उस पर तो हमें कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में एक रिवाज जो पड़ गया है, जिसको मैं भी भुगत रहा हूँ, आप भी भुगत रहे होंगे, मेरी बहना रुकैया गजल साहबा भी किसी न किसी मौके पर इसका शिकार हुई होंगी, वो है बेतुकी खबरें उड़ाना और लोगों की इज्जतें उछालना, गाली गलोच करना, अपने अदारों के जो सरबराह हैं उनको गलीज अलकाबात से नवाजना, अपने जो हुकूमती सरबराहान हैं उनकी पॉलिसियों पर तनकीद की बजाय आप उनकी ज़ातियात के मुतल्लक मनगढ़ंत किस्से लेके बैठ जाएं और फेक इंटेलिजेंस के ज़रिए
آپ ان کی تصویریں بنائیں اور سوشل میڈیا پر اپلوڈ کریں، ان چیزوں کو ہمیں کہیں نہ کہیں روکنا ہوگا. یہ تو ہے ایک جنرل سی بات. اس کے بعد ندیم صاحب مسئلہ یہ ہے کہ قانون تو ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا. اصل سوال پیدا ہوتا ہے اس کے استعمال پر کہ آپ کسی قانون کو استعمال کس طرح کرتے ہیں. پاکستان کی بدقسمتی یہ رہی ہے اور یہ شروع سے ہے. جسٹس منیر کا قصہ ہم نے اپنے پیدائش کے پیدا ہوتے ہی سن لیا تھا، تب سے ہی ہماری جوڈیشری کے قصے جو ہیں یہ بننے اور پھیلنے شروع ہوئے ہیں، لیکن انصاف کا ہم بول بالا نہیں کر سکے. ہم دیکھتے ہیں کہ کون کمزور ہے، کس کی گردن ہم ناپ سکتے ہیں، اس کو تو ہم پکڑ کے لٹکا دیتے ہیں. لیکن جو ہمارے لیے ایک شجر ممنوع بن جاتے ہیں وہ لوگ جو پاور میں ہوتے ہیں. تو جب تک یہ دو رخی ہم نے ختم نہ کی، قانون اچھا بنائیں یا برا بنائیں، اس کا ہمیں فائدہ تو نہیں ہوگا. پیکا ایکٹ کو اگر تو ہم نے اس نظریے سے بنایا ہے اور اسی ہی نظریے سے، پازیٹیو نظریے سے اگر ہم اسے استعمال کریں گے کہ ہم نے وہ ایلیمنٹ جو ہماری اس وقت میڈیا انڈسٹری میں در آیا ہے کہ جو بھی اٹھتا ہے، جو کس کے پاس جو منہ میں آتا ہے وہ بول دیتا ہے، اس نے نہ تحقیق کی ہوتی ہے، نہ اس کے پاس کوئی ایسی انویسٹیگیشن کی سہولیات ہیں کہ وہ اپنی خبر کی کہیں سے تصدیق کر سکے یا اس کے پاس کوئی ثبوت ہو. ایسا جو ایک سلسلہ اب چل نکلا ہے، ڈالر اس سے ملتے ہیں. یوٹیوب پہ ہم اپنا کلپ لگاتے ہیں جس میں ہم ایسی مرچ مسالے کے ساتھ خبریں فیڈ کرتے ہیں کہ اس سے لوگ دیکھتے ہیں اور ہمیں ڈالر آنا شروع ہوتے ہیں. اس پر اگر تو ہم نے دیانتداری سے اس کو روکنے کی کوشش کی پھر تو قانون ہے اچھا. لیکن اگر ہم نے ایک مثبت تنقید کو، جیسی کہ ایک اچھے طریقے سے میری بہن نے تنقید کی ہے اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے اپنے خیالات کا اظہار کیا، ایک تہذیب کے دائرے میں ان کو حکومتی پالیسیوں سے اختلاف ہے، انہوں نے ایک اچھے طریقے سے اس کو بیان کر دیا ہے. اگر اس ایکٹ پر کوئی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو اس کی میں بالکل اس کی کروں گا، مذمت کروں گا اور اس کو میں کہوں گا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے اور ہم سب سے صافی اس کے خلاف ایک سیسا پڑائی دیوار بن کے کھڑے ہوں گے اگر تو اس طرح کیا جاتا ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ اس لیے کیا گیا ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ مادر پدر آزاد ہو گیا ہے. آپ بھی اخبار سے رہے ہیں، میں بھی الحمدللہ ایک اخبار چلا رہا ہوں. اخبار کا ایک ڈیکورم ہوتا ہے، ایک رپورٹر خبر لے کے آتا ہے، وہ ایک سب ایڈیٹر کے ہاتھ میں آتی ہے، ایڈیٹر کے ہاتھ میں آتی ہے، اس کو وہ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اس کے الفاظ ٹھیک کر کے تو اس کو پرنٹ کیا جاتا ہے اور پھر اخبار کی خبر کا ہم جواب دے ہوتے ہیں. جب بھی ہم سے کوئی پوچھے کہ بھائی یہ خبر آپ نے کہاں سے لی ہے یا کیا اس کا آپ کے پاس ثبوت ہے، تو ہم لوگ اس پہ جواب دے ہوتے ہیں. اور جس کے خلاف ہم نے خبر چلائی ہوتی ہے اس کا بھی ہم ہمیشہ، میں تو اپنے رپورٹرز کہتا ہوں کہ بھائی اس ادارے کے سربراہ سے یا جس شخص کے متعلق آپ خبر چلا رہے ہیں اس کا بھی موقف لیں. تو یہ چیزیں اب سوشل میڈیا میں تو نہیں ہے، وہاں تو جٹ پٹنی پٹ بیاہ والی بات ہوتی ہے. ادھر میرے ہاتھ میں کوئی واقعہ آیا اور میں نے اس کو تھوپ دیا. تو تحقیق کے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالنا چاہیے اور اس قانون کو اس طرح اگر ہم دیکھیں کہ یہ بالکل ہی غلط ہے تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. اگر ہم یہ کہیں کہ یہ بالکل ضروری ہے تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ہم نے جب تک اس کا نفاذ ٹھیک نہ کیا تو پھر قانون، ہر کوئی قانون جو ہے وہ ہمارے لیے تو کانٹے ہی ہماری راہ میں بچھائے گا، وہ پھول تو نہیں ثابت ہو سکتا. تو نیتوں کا اب ہمارے ملک میں جو حالات ہیں وہ اس پہ کیا بیان کرے بندہ. بس امید ایک اچھی رکھنی چاہیے کہ اللہ کرے کہ یہ ہم اپنے ایک اچھے نظریے سے اور ایک اچھی سوچ کے ساتھ اور دیانتداری کے ساتھ لوگوں کے ساتھ ہم ڈیل کریں. کہا کہ نیک نیتی ہوتی ہے اور نیک نیتی ہونی چاہیے. سوشل میڈیا پہ جو نظر پدر آزاد ہو رہا ہے اس کے پر پابندی ضرور ہونی چاہیے اور پابندی میں بھی یہ ہونا چاہیے
کہ کم سے کم بلا امتیاز، وہی صفدر علی خان صاحب والی بات کہ بلا امتیاز پھر دونوں طرف جو ہے وہ سلوک ہونا چاہیے، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اگر ایسا واقعی ہوتا، کیونکہ یہ پہلی دفعہ نہیں آیا، ہر دور حکومت میں یہ آتا رہا ہے، اب بھی آیا ہے، اور اس کے much ہر حکومت کا جو ہوتی تھی نیت ہوتی تھی یا ایجنڈا ہوتا تھا، وہ اپنے سیاسی مخالفین کو دبانا اور دیوار سے لگانا ہوتا تھا۔ آپ کیا رقیہ صاحبہ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ جو صحافت کی آزادی کو اور بہتر بنانے کے لیے اظہار رائے کو صحیح اظہار رائے کا اظہار کرنے کے لیے ہے اور اس کے تحفظ کے لیے ہے، یا کہ اپنے سیاسی مخالفین کو اس جگہ بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے؟ جی رقیہ غزل صاحبہ۔ شاہد صاحب میری بات سنیں، جب سے یہ حکومت آئی ہے، چلے میں پیچھے بھی چلی جاتی ہوں، پی ٹی آئی کا جب زوال شروع ہوا تو وہ بھی کالا قانون لا رہے تھے۔ قانون تو پہلے سے موجود تھا، وہ کون سا قانون لے کر آ رہے تھے؟ میں نے اس ٹائم بھی لکھا تھا، اگر کوئی کسی کے بارے میں غلط بات کرتا ہے یا کوئی ایسی بات ہوتی ہے، کوئی صحافی اپنی حدود سے تجاوز کرتا ہے، قانون تو موجود تھے، ہمیشہ سے موجود ہیں، لیکن میرے ملک میں جو قانون ہوتا ہے نا، وہ امیر کے لیے اور غریب کے لیے فرق ہوتا ہے۔ جہاں پر ہم نے کلاس بنائی ہوئی ہے، ہم کلاسز کے حساب سے چلتے ہیں 75 برسوں سے، ہم سیاہ و سفید کرنے والے وہ جو لوگ ہیں نا، وہ جنہیں آپ کہہ لیں کچھ خاندان ہیں، ان کے لیے کوئی قانون نہیں، وہ دنیا کے بلکہ وہ پاکستان کے کیا، وہ ہر قسم کے قانون سے مبرہ ہیں، ان کے لیے کوئی قانون نہیں، وہ کچھ بھی کہیں پر بھی کریں اور اس کے بعد پاکستان میں انہیں عزت مل جاتی ہے۔ لیکن یہاں پر کوئی روٹی چرا لے نا، کوئی بچہ، اور تو اسی وقت اس کو زنجیروں میں جکڑ کر جا کے الٹا لٹکا دیتے ہیں، یہ نہیں پوچھتے کہ تم نے روٹی چرائی تھی تو، حالانکہ وہ روٹی چرانے والا کی جو سزا ہوتی ہے نا، وہ حکمران کے سر جاتی ہے کہ وہ اس حد تک مجبور ہو گیا کہ اس نے روٹی چرا لی، اور ہمارے یہاں پر اوپر سے مارتے ہیں کہ تم نے روٹی کیوں چرائی تھی۔ اور یہ 75 برسوں کا یہ قصہ ہے، کوئی ایک دن کی کہانی نہیں، اور نہ آپ میں سے کوئی اس بات کو ڈینائی کر سکتا ہے، میری یہ بات بالکل سچ ہے کہ یہاں پر قانون ایک نہیں دو پاکستان۔ وہ جو خان صاحب نے بھی بڑا نعرہ لگایا، میں بڑی خلاف تھی اس بات کے کہ آپ نعرہ لگاتے ہیں کہ آپ ایسا کریں گے، وہ کسی چیز کو کوئی اسٹیٹس کو کسی چیز کو توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، دو پاکستانی بن کر بنے ہوئے تھے، بن کر رہ گئے۔ انہوں نے جب سے یہ حکومت میں آئے ہیں، مجھے یقین تھا کہ میاں شہباز شریف جب آئیں گے تو حالات کافی بدل جائیں گے، یہ سچ ہے۔ تو مجھے لگتا نہیں، میں نے جب ریسرچ کی، جب ان کی تمام تجزیہ کیا ان کی حکومتوں کا، تو مجھے لگا کہ میاں شہباز شریف کی جو پھرتیاں تھیں یا جن کے کام تھے، اس کی وجہ سے نون لیگ ہمیشہ کے لیے ٹکی ہوئی تھی، اور میں آج بھی اس پر قائم ہوں۔ انہوں نے انہیں ایک طرح کا ایکسائٹ کر دیا ہے، وہ ختم ہو گئے ہیں، اور آپ دیکھیے گا کہ آئندہ نون لیگ کو زوال ہوگا۔ اس کی وجہ آپ کچھ بھی سمجھ لیں، انہیں محبت پیدا کرنی تھی، انہیں دلوں کو جیتنا تھا، انہیں نفرت کی فضا نہیں قائم کرنی تھی، انہوں نے خوف کی فضا قائم کر دی ہے۔ میں نے ان کی دفعہ بھی لکھا تھا، میں اب بھی لکھ رہی ہوں، کرسی سے تو آپ کو اتر ہی جانا ہے، مزہ تو تب ہے آپ دلوں میں اترے ہوتے۔ انہیں محبتیں دل جیتنے تھے، کیا انہوں نے دل جیتے ہیں؟ یہ جو آپ کو ویڈیوز اور یہ پلانٹڈ چیزیں نظر آتی ہیں، ایسا نہیں ہوتا، یہ کوئی سرے عام آ کر بچے کیسا ہو سکتا ہے؟ آپ بھی جانتے، کیا میرے ساتھ کوئی ایسی آ کے میرے سے بات کرنے لگ جائے گا؟ لوگ 2 فٹ کھڑے ہوتے ہیں کہ رقیہ غزل صاحب الحمرہ میں آئی ہیں، وہاں سے وہ آتے ہیں، وہاں کھڑے ہوتے ہیں، میم پلیز کیا میں ایک سیلفی لے سکوں؟ وہ کب گلے لگنے آتے ہیں؟ لوگ کب اس طرح کے کرنے آتے ہیں؟ خاص طور سے کب گلے لگنے آتے تھے، آپ خود بھی جانتے ہیں۔ اور جو نسل در نسل ویسے ہی حکمران ہیں، وہ کیسے گلے لگتے یہ بھی آپ جانتے ہیں۔ تو مجھے انہوں نے دل نہیں جیتے، اب یہ نفرتوں کی طرف چل پڑے ہیں، انہوں نے صرف اور صرف اپنی بقا کی جنگ لڑی ہے، انہوں نے ایسے قوانین بنائے ہیں جو انہیں ہی پروٹیکشن دیں اور کرسی کو مضبوط بنائیں، اور اب بھی یہ جو اس ٹائم یہ جو بل کی بات ہو رہی ہے، یہ اچھا ہوگا، یہ صریحاً مخالفین کو دبانے کے لیے اور آواز دبانے کے لیے بنایا گیا ہے کہ کسی کو جرت ہی نہ ہو ان حالات میں تنقید کر سکے، کیونکہ
जब ये 1 साल पूरा हुआ और उस पर ये इतना लंबा सारा वो फीचर वो अखबारात में आया कि ये काम हुए, वो काम हुए। जब गरीब को रोटी पूरी नहीं हुई, क्या मैंने वो लिखा था, आपने देखा था कि वो बिजली के कितने वो अरबों रुपए उन्होंने अदा कर दिए। कितने ज़्यादा वो लोगों के, वो कहते हैं ना, पेट काट-काट के। तो उसमें और इस सारी चीज़ में कितना फ़र्क था। इसका मतलब है ये तो पीका एक्ट के तहत आता है ना, कि आप जी फेक न्यूज़ दे रहे हैं। यहाँ पर तो जी काम हो रहे हैं, यहाँ पर तो जी फीते कट रहे हैं, यहाँ पर तो जी लो सबकी, और दर हकीकत सच्चाई क्या है? आप के जो तनख्वाहें हैं वो 15 लाख, जैसे किसी की अहदेदारान की, किसी की 5 लाख हो गई, किसी की, और ये कहा जाता है कि वो गुजारा नहीं कर सकते। मुझे ये बताएं, जो बंदा 40 10,000 20,000 30,000 भी चले वो कमाता है, क्या उनकी नौकरियां मिली हैं? क्या हालात बदले हैं? उसके लिए इतनी कंपटीशन, वो सफदर सारा कुछ कैसे हो? जी, ये फेक सफदर न्यूज में ही आती है चीजें, ये सजा है सबके लिए। साहब, जैसा कि मोहतरमा रुकैया गजल साहबा ने कहा है कि फेक न्यूज़ पे कानून बन रहा है, लेकिन इस फेक मुतनाज़ा कानून को बनाते हुए अगर इसके जो स्टेक होल्डर थे उनको शामिल कर लिया जाता और ये 24 घंटे की बजाय ज़रा आराम से इस पर मुबैसा होता और इसमें मुशावरत से अगर काम किया जाता तो समझा जाता हुकूमत की नेक नीति है। हुकूमत जो है फेक खबरों को तो रोकने के लिए कानून बना रही है, लेकिन हर हुकूमत, हर दौरे हुकूमत में जो ये जाली मंसूबों की प्लेटें लगाते रहते हैं और वो मंसूबों के असरात ना कभी किसी ने वो प्लेटों के बाद मंसूबों को कहीं देखा है, ना ही वो मंसूबे कहीं नजर आते हैं और ना ही उनके असरात आम आवाम तक पहुंचते हैं। तो क्या सबसे पहले उन फेक प्लेटों पे और उन मंसूबों पे नहीं कोई कानून बनना चाहिए था, पीका एक्ट जैसा? दूसरी बात है आपकी, देखिए आप अगर पिछली दौरे हुकूमत को, पीटीआई का जो दौरे हुकूमत है उस पर नज़र डालें और इस हुकूमत का ये जो 1 साल का टेन्योर इनका हुआ है इस पर नज़र डालें, तो क्या आपको कोई फ़र्क नहीं नज़र आ रहा? क्या पंजाब गवर्नमेंट की वही कारकर्दगी है जो बुज़दार की कारकर्दगी थी? और इमरान का जो तोहफ़ा था पाकिस्तान के लिए, पंजाब की आवाम के लिए, वो बुज़दार की शक्ल में हमारे सामने था। क्या हम इसको एप्रिसिएशन देते हैं कि वो बुज़दार ने 4 साल खाया पिया और अब अपने घर जाके वो बैठ गया? ना अब उसका कहीं पीटीआई में वजूद है और ना हम कहीं उसका कोई ऐसा मंसूबा, जो प्लेटें आप कह रहे हैं उसकी कोई प्लेट ही हमें दिखा दें कि उसकी लगी हो। ये तनकीद बराए तनकीद है और एक मायूसी की बातें हैं और बस हमने एक तहिया किया हुआ है कि किसी के काम को सराहने की बजाय हम उस पर सिर्फ तनकीद करेंगे। इससे ज़रा निकलना चाहिए हमें और कौम को हमें थोड़ा-सा मायूसी से निकालना होगा, ये हमारा फ़र्ज़ है। जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जिस तरह के रुकैया ग़ज़ल साहिबा हैं, इस तरह के इंटेलेक्चुअल लोगों को कौम को एक होप देनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की इस वक़्त जो मुआशी हालत बहुत बुरी तरह बिगड़ गई थी, उस पे किसी को इनकार नहीं है। कोई पीटीआई का फ़ेवर होना या उसका मुखालफत होना, ये एक इंडिविजुअल हर इंसान की चॉइस है, इस पे कोई किसी को इतराज़ नहीं होता। ये एक सियासी शऊर है, तो आप जे किसी भी सियासी जमात को पसंद करें, ये आपका हक है। बात ये है कि पाकिस्तान के जो हक़ाइक़ हैं, जो असल पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, उनकी निशानदेही अगर हम करें, तो पाकिस्तान माली तौर पर बहुत कमज़ोर हो गया था। आप देखें कि पाकिस्तान की उस वक़्त जो रिज़र्व थे, वो $4.5 अरब पे पहुँच गए थे और हम हर बंदा ये कह रहा था कि पाकिस्तान अभी डिफ़ॉल्ट हुआ कि अभी डिफ़ॉल्ट हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अब वो जैसे भी हुआ है, जैसे भी किया गया है, इसको अगर हम गैर मुतनाज़ा होके बात करें, तो अब हो गया है कि अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के $16 अरब के रिज़र्व हो गए हैं। अब उसमें कीड़े निकालने के लिए हम कह सकते हैं, ओके जी ऐसे इकट्ठे कर लिए, वैसे इकट्ठे, भई हमारी जेब में, हमारे खजाने में तो है ना, ये तो कहीं है से आए, ऐसे वैसे। किधर से आए? क्या हमारे खजाने में इस वक़्त $16.5 अरब हैं? उसका जवाब है कि हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो हो रही हैं, इसी तरह पाकिस्तान में 2-3 कॉन्फ्रेंसेस तो आपने देखी हैं, जो आलमी सतह की हुई हैं। उससे भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की जो आलमी तन्हाई थी, जो पाकिस्तान एक तरह से कॉर्नर हो गया हुआ था और इंडिया जैसे मुल्क जो हैं,
ان کی طوطی بولنے لگ گئی تھی اور پاکستان کی کہیں آوازیں نہیں سنائی دیتی تھی۔ اس وقت پاکستان 2 سال کے لیے اقوام متحدہ کا غیر مستقل ممبر بھی منتخب ہو گیا ہے، اور اسی طرح پاکستان کے اپنے ریجن میں رشیا، چائنا اور ایران، اسی طرح مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی پاکستان کے تعلقات پہلے سے بہتر ہو گئے ہیں۔ عالمی سطح پر بھی ہم یورپین کنٹریز اور امریکہ سے اب اس طرح کی دوری نہیں ہے جس طرح کے پہلے تھی۔ آپ نے دیکھا کہ پچھلے 4 سال کم از کم، یا 5 سال ہو گیا میرا، کہ ہماری پی آئی اے کی ایئر لائنز جو ہے اس پر یورپین یونین نے پابندی لگائی ہوئی تھی، اب الحمدللہ وہ بھی کھل گئی ہے۔ تو یہ کچھ کام ہوتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں جب، تو انہیں سنوارنے کے لیے، ان کو درست کرنے کے لیے ٹائم لگتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں یا جو ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ پازیٹیو ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک چیز کی ہمیں بہت اشد ضرورت ہے، جس کا آپ جیسے سمجھدار لوگ جو ہیں وہ برملا اظہار کر رہے ہیں، میری بھی اس میں آواز شامل ہے، کہ پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں وہ مستحکم نہیں ہیں۔ اس کے لیے ہمیں نیک نیتی سے کوشش کرنی ہوگی، اور پی ٹی آئی جو کہ ایک پاکستان کی بڑی جماعت ہے، جس کا ووٹ بینک ہے، اور پارلیمنٹ میں جس کی اس وقت سب سے زیادہ سیٹیں ہیں، 81 غالباً ان کی سیٹیں ہیں جو سب سے زیادہ ہیں، اس جماعت کو قومی دھارے میں شامل ہونا چاہیے، ان کا بھی فرض ہے، اور حکومت کا اس سے بڑھ کر فرض ہے کہ ان کے جو تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے، اور ملک میں ایک سیاسی استحکام جو ہے وہ بھی پیدا کیا جائے۔ جب سیاسی استحکام ہوگا تبھی ہمارے یہ جو مسائل اس وقت ہمیں پہاڑ کی طرح نظر آ رہے ہیں یہ انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہوں گے۔ لیکن اگر ہم سیاسی استحکام کی طرف نہ جا سکے تو یقیناً یہ مسائل جوں کہ توں ہی رہیں گے۔ اس بات پہ میں بالکل متفق۔ نشاندہی کی ہے کہ جناب حکومت جو ہے وہ کام کر رہی ہے، اور انہوں نے بہت زیادہ کام کیے ہیں۔ آپ کے ریزرو دیکھیں، آپ کی معاشی حالت دیکھیں، آپ اپنے آپ کا جو دیکھیں، آپ کا وقار اور جو آپ کا کردار جو متزلزل ہوا تھا اس کو بہتر، لیکن اس کے پیچھے یہ سارا کریڈٹ صفدر علی صاحب نے حکومت کو دیا، حالانکہ ہر کوئی باشعور جانتا ہے کہ اصل کام کون کر رہا تھا اور اس کا جو ہے کریڈٹ جو ہے وہ کون لے رہا ہے۔ لیکن جو آخری بات ہے صفدر علی خان صاحب کی وہ بہت اہم ہے کہ جو سیاسی انتشار ہے اس کو استحکام میں بدلنا بہت ضروری ہے، جو کہ یہ بے اختیار حکومت نہیں کر پا رہی ہے۔ غزل صاحب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جس کی بات صفدر علی خان صاحب نے کی ہے کہ ایک بھاری نمائندگی جس جماعت کی ہے، اس جماعت نے سیاسی استحکام لانے کے لیے سادہ سے 2 مطالبات رکھے ہیں اور اس میں کوئی کباغت نہیں ہے۔ وہ سادے سے 2 مطالبات کو اتنا مشکل بنا کے پیش کیا جا رہا ہے، کیا وجہ ہے حکومت وہ 2 مطالبات مان لے تو اس ملک میں سیاسی استحکام آ جائے اور عوام کو بھی سکون کا سانس آ جائے؟ شاہد صاحب، پہلی بات تو یہ ہے، اگر پاکستان رکن منتخب ہو گیا تو کشمیر پر قبضہ کر کے بھارت بھی ہو گیا تھا، اور اس ٹائم میں وہ واحد تھی جس نے بڑا شدید قسم کا اس کے اوپر کرٹیسائز کیا تھا کہ ہمارا جو وزیر خارجہ ہے وہ کیا کرتا رہا، دم درود کرتا رہا، اور جو بھارت ہے وہ غیر مستقل ممبر بن گیا۔ پتہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ کوئی بڑی اچیومنٹ، یہ اچیومنٹس نہیں ہے۔ کیا آپ نے کشمیر کے لیے کچھ کر لیا ہے؟ کیا آپ نے اپنے مسائل کا حل کر لیا ہے؟ حالات ہمارے یہ ہیں کہ امریکہ نے ہمیں بلایا ہی نہیں ہے اپنی حلف برداری کی تقریب میں۔ رانا ثناءاللہ رات کو فرما رہے تھے کہ محسن نقوی اپنے طور پہ گیا ہے اور وہ انہیں کسی نے نہیں بلایا، یہ کوئی سرکاری دورہ نہیں ہے، اور وہ اپنی مرضی سے کچھ شخصیات سے مل رہے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہماری کتنی عزت جو ہے وہ باہر کے ملکوں میں بنی ہوئی ہے۔ میرا مقصد وہ نہیں ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ عزت نہ بنے، اور خان صاحب نے عزت دلوا دی تھی، اور یہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ یہاں پر یہ حالات ہیں اور لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے، وہ میڈیا یہ پیغام دے رہا ہے جی
वो फ्रंट लाइन पर बैठे हुए थे, वो इस तरह बैठे हुए थे। देखिए, मीडिया को इसीलिए ये बंद करना चाहते हैं। मीडिया ने पूरे पाकिस्तान को जब बता दिया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, उसके बाद अब देखे राना सनाउल्लाह जो है उन्हें भी कहना पड़ा कि ये प्रॉब्लम है कि वो खुद गया। अब आपने जब उसकी बात की वो भी क्लियर हो गई, तो आप कह रहे, ये भी बात की मेरे भाई ने कि वो ये इतने पैसे हो गए इकट्ठे, इतने सारे हो गए वो गुजदार के दौर में। गुजदार के दौर में तख्तियां लगी नहीं लगी वो एक बहस, उसको छोड़ दें, उसको भूल जाएं। वो तो 3 साल की हुकूमत थी। मुझे 75 सालों में बताएं अवाम को क्या मिला, अवाम को अब क्या मिला, पहले क्या मिला। हमारे जो वजीर आला हैं वो जाती हैं और वो कहती हैं जी वो मरियम आबाद में 130 साल के बाद एक ऐसा उन्होंने कहा हुक्मरान आया। अपने चचा को भी पीछे कर दिया, अपने वो वाली साहब को भी पीछे कर दिया, सबको पीछे। अब खान साहब तो 3 साल के हैं ना, निकाल दें उन्हें, बाकी तो ये सारे लोग हुक्मरान रहे हैं। अब इनके जो कुछ इनके पास आया, जितना पैसा आया, अवाम को समरात नहीं मिले, किसी किस्म के कोई सम्राट नहीं मिले। आप अगर बात करते हैं जी हम लैपटॉप दे रहे हैं, आप बिजली नहीं दे रहे, लैपटॉप चार्ज कहाँ से होंगे, लैपटॉप का जो चलाने के लिए वो पैसे कहाँ से आएंगे। आप अगर बाइक्स देते हैं, आप उसमें पेट्रोल किसने डलवाना है, उसके वालदैन ने डलवाना है, 10-10 उनके बच्चे हैं। उसके बाद आप मुझे ये बताएं कि आपके उन प्रोजेक्ट्स का क्या पेट भर सकता है, क्या वो 2 वक्त की रोटी खा सकते हैं। तालीम बेकार है, तालीम बेकार है अगर यहाँ पर नौकरियां नहीं है, बेकार है मेरी नजर में, कोई जरूरत नहीं उसकी। के पॉजिटिव सोच की तरफ भी अहले दानिश आए पॉजिटिव की तरफ आ तो सकते हैं। वो पॉजिटिव नहीं मुझे ये बताइए कि पॉजिटिव मैं कैसे ये है। कह रहा हूं कि क्या ऐसा नहीं आप है? उसका जवाब नहीं दे रही कि 2 मुतालबात सादा से हैं। क्या वजह है कि ये क्या सियासी इस्तेहकाम पे इतने भारी हैं कि हुकूमत नहीं मान रही? सियासी इस्तेहकाम उनके साथ बाद में कर लें, पहले तो वो जरदारी साहब के साथ तो इस्तेहकाम निभा ले, पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ तो सियासी इस्तेहकाम निभा ले। उनको तो वो क्या उसे कहते हैं, वो कुछ दिन गुजरते हैं और उसके बाद इनके दोबारा मुतालबात शुरू हो जाते हैं। कुछ वो क्या कहा वो उस्मा बुखारी साहबा ने, ये कुछ नहीं, उनका कुछ ना कुछ उन्होंने लेना है, या पता नहीं इस किस्म की उनकी वीडियो चली, शायद मैं कोई गलत बात कर दूं। वो किसी प्रोग्राम में बैठी हुई कह रही थी कि बस वो कुछ नहीं, वो बिलावल इसलिए बोल रहा है कि कुछ लेना देना है। मसला पता है क्या है कि उनका कोई पैसों का कोई टास्क करवाएंगे या कुछ ऐसा होगा, मैं कुछ मिस कर रही हूँ उसमें। तो हकीकत यही है, पहले तो अपनी जो सांचे की हड्डियां पकाई है ना, वो बीच चुराहे ना फोड़ जाए, उसको देख लें। वो सोचते हैं हमारा कुछ नहीं बन रहा, हम आपस में हुकूमत करके वारी वारी ए वारी तो ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ए वारी साडी, हमेशा से वारियां लगाई हुई थी। तीसरा बंदा कह रहा है कि अब किसी की वारी नहीं, मेरी वारी है, सिर्फ और सिर्फ ये वारी मेरी है। और वो इस पर डटा हुआ है। उसने अपनी हिकमत अमलियां बदल ली हैं, उसने वो बंदे निकाल दिए हैं जिस पर उसे यकीन था कि ये हुकूमत के साथ मिल चुके हैं। और मैंने ये बात लिखी भी थी कि ये सारे के सारे फालतू हैं, ये कचरा बने हुए हैं, इन्होंने कुछ नहीं करना और ये सिर्फ और सिर्फ अपनी वीडियोस बनाते हैं। और वो देखने के रात से सब कुछ उन्होंने बदल लिया है। लेकिन अब मसला ये है, इस बदलने के बाद क्या वो जिन लोगों को शामिल करेंगे, क्या वो मुज़ाकरात की तरफ आएंगे, आपकी बात वही, क्या वो सियासी इस्तेहकाम की तरफ आएंगे, या फिर कुछ नया होगा? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। कि मुझे यकीन है कि 2025 में वो बहुत कुछ देखने को मिलेगा। चोरी होगा, हालात जो हैं कुछ और तरफ जा रहे हैं। लेकिन जब हम ज़ाहरी हालात को देखते हैं तो जो कल डाकू चोर की गर्दान करते थे, आज उनको सबसे बड़ा डाकू चोर कहा जा रहा है। वही कुछ वो करते रहे और वही कुछ ये कर रहे हैं। लेकिन पाबंदियां जो हैं वो इजहार राय वालों को के लिए लगाई जा रही हैं, और जो निशाना है वो जो है वो अहले सहाफत को बनाया जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये जो रवैया है ये दोनों का, जब अपोजिशन में होते हैं तो कहते हैं जी ये डाकू चोर हमें कह रहे हैं, अब वो हुकूमत में आए हैं तो उन्हें डाकू चोर बना रहे हैं। रवैया और इखलाक और किरदार तो सारों का एक जैसा ही है, तो फिर यहां बेहतरी कैसे आएगी? भाई बेहतरीन का तो मुझे गजल साहबा की बातचीत सुन के
تو جو میرے اندر تھوڑی بہت ہوپ تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے کہ پاکستان تو ایسے انہوں نے بیان کیا ہے کہ بس اتنے تے کھ نہیں ہے گا ہوں میں کی جواب دوا بات یہ ہے کہ دیکھیں نہیں سکندر بھائی آپ میرے ساتھ مارکیٹ میں چلیں، آج اپنا میں اخلاق آپ کہاں کو گیا؟ لوگوں کے آنسو دکھاؤں، وہ ہر بندہ آپ کے سامنے روئے گا، آپ میری بات کو اپنی نہ مانیں گے، آپ میرے ساتھ چلیں، میں نے کہا یہ جو عہدیدار کہتا ہے میری بات نہیں مانتا اپنا دیش بدل رہے، وہ میرے ساتھ چلے، ہر بندہ روتا ہوا نظر آئے گا، بلکہ میں نے میڈیکل سٹوروں پہ لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے کہ بیٹے نے پیسے کم بھیجے ہیں، میں کیسے دوائی خریدوں، ہر مہینے ہر ہفتے دوائی کی قیمت بڑھ جاتی ہے، میں آپ آپ کی اس بات بات سے اندازہ لگائیں، ہر بندہ دل کا مریض ہے، شوگر کا مریض ہے، ہر صفدر علی بندہ خان صاحب کی تھائرائیڈ کا سنتے مریض ہیں؟ ہے، کہاں سے دوائیاں لائیں گے؟ جی جی چلیں آپ جو بات کر رہی ہیں وہ ایک سوشل ایشو ہے، اس میں کون انکار کر رہا ہے؟ غربت اور امارت ہر معاشرے کا ایک حصہ ہے، پھر اور سمراٹ کدھر ہے بھائی؟ سمراٹ کدھر کس غریب بھی چلے ہیں ہیں؟ مجھے یہی امیر میں بھی ہیں، پوچھ رہی ہوں۔ تو بات میں اس پہ تو کوئی بحث نہیں کر رہا نا کہ ہوں، ہمارے ملک میں غربت ختم ہو گئی ہے اور یہاں دودھ شہد کی نہریں بڑھ بہنے گئی لگی، ہے، بڑھ میں گئی نے ہے غربت سروے کے بڑھ گئی مطابق، ہوگی، میں چلیں آپ کی بات مانتا ہوں بڑھ گئی غربت، مجھے اس میری پر نہ بھی مانے، کوئی اب سروس مجھے دیکھی، کوئی مسئلہ اب وہ نہیں ہے، سارا نہیں بڑھ گئی ہے۔ پالیسیوں کی کریں گے یا صرف غربت کی کریں گے، یا ہم انڈیویجول بات کریں گے کہ فلاں بندے کے پاس پیسے نہیں ہیں دوائی نہیں ہے، یا ہم قومی پالیسی کی بات کریں گے؟ قومی پالیسی کی جب آپ بات کریں گی تو پالیسیز جو ہیں وہ نافذ العمل جب ہوتی ہیں تو تھوڑا سا وقت بھی لیتی ہیں، یعنی یہ کہ صرف پاکستان جو ہے نا کا جو سرکاری اس وقت لوگوں کو فائدے دے رہی ہیں یا میں نہیں افسر شاہی بولتا کو میں فائدے دے رہی ہیں، مجھے وڈیرا شاہی کو بھائی فائدے دے بیان رہی ہیں؟ کرنا میں یار، اس پہ ڈٹ کر کہتی ہوں کہ وہ صرف اور صرف افسر شاہی اور وڈیرا شاہی کو فائدہ دے رہی پھر مائک سے اٹھ جاؤں اگر بات نہیں سنتے؟ جی جی صفدر صاحب، بات باری باری کرتے ہیں، میں جی نے جی آپ کی بات کسی میں بھی کوئی صفدر ایک دفعہ بھی صاحب، دخل نہیں جی کیا، جی صفدر ہیں۔ میں صاحب، نے آپ سمجھا میرے بات ساتھ بات ہے، صفدر اس لیے صاحب میں نے نے جواب دیا۔ جواب سن لیتے ہیں جی آپ نہیں جو آپ باری پہ دیں، آپ جو بھی کہنا، اب کو ہر طرح کی آزادی ہے، آپ جو میں آپ کسی ایسی بات پہ نہیں کہہ رہا کہ جس سے یہ آپ تاثر لیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ ملک میں دودھ شہد کی نہریں بہنا شروع ہو گئی ہیں اس حکومت کے آنے سے، میں نے صرف یہ عرض کی ہے کہ ہمارا ملک جو ایک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا الحمدللہ وہاں سے اس کا موڑ مڑ گیا ہے، اور پاکستان نے معاشی استحکام کی طرف سفر شروع کر دیا ہے، لیکن میں بات کرنے لگا ہوں اسی کے لیکن یہ تب تک اس کے ثمرات ہمیں نہیں ملیں گے جب تک ہمارے ہاں سیاسی استحکام نہ آیا، یہی عرض کی تھی میں نے، اسی پہ میں بات کرنے چاہ رہا ہوں کہ لوگوں کے مسائل مل جل کر جب ہماری حکومت اور اپوزیشن کوشش کرے گی اور ایک دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سنے گی، دوسرے کو موقع دے گی کہ وہ بھی اپنی بات سنا سکے، تو تبھی مسائل کا حل ہوگا۔ ابھی آپ پی ٹی آئی کا رویہ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے 8 دن کا ٹائم دیا تھا کہ جی 28 تاریخ کو سیکنڈ جو ہے وہ اجلاس ہوگا، میں نے وہی عرض کر رہا ہوں، آپ میں وہ مطالبات کے جواب دینے لگا ہوں، جی جی آپ نے بھی سنا تھا میں نے بھی سنا تھا کہ ریٹرن ایک انہوں نے ان کے سامنے ڈیمانڈز کا کاغذ رکھا تھا وہ حکومت نے وصول کر لیا تھا، اور حکومت نے کہا تھا کہ 28 تاریخ کو ہم اس کا جواب دیں گے، ٹھیک ہے؟ اب 28 تاریخ سے پہلے مذاکرات کو ختم کرنے کا تو کیا تو مجھے بتائیں، ہو سکتا ہے وہ اس دن یہ مطالبہ مان لیں کہ ہم کمیشن بنا رہے ہیں، انہوں نے لکھ کے دینا تھا، اگر وہ لکھ کے انکار کرتے کہ جی ہم نہیں بنا رہے، یہ مذاکرات 28 کی دوپہر کو ختم کر دیتے کہ ہمارے مطالبات کے جواب میں حکومت نے انکار کر دیا ہے، لیکن اس سے پہلے ہی آپ اجلاس سے پہلے ہی ایک قیاس ہے نا، ایک سنی سنائی بات ہے، یہ ایک اندازہ ہے کہ جی حکومت جوڈیشل کمیشن نہیں بنا رہی، لیکن حکومت نے ابھی ریٹرن تو انکار نہیں کیا، جس طرح انہوں نے ریٹرن اپنے ڈیمانڈز دیے ہیں ان کا جواب بھی انہوں نے ریٹرن دینا تھا، ریٹرن جب ہونا تھا وہ ایک دستاویز قوم کے سامنے آ جانی تھی،
آج ہم نے یہ بات نہیں کر رہی ہونی تھی کہ پی ٹی آئی نے جلد بازی کی ہے. ہم نے یہ کہا ان کے مطالبات کو دونوں پارٹیوں کو تحمل سے قومی مفاد میں ایک دوسرے کی بات سننی ہوگی اور اس پہ اپنا آرگو جو ہے وہ سامنے ایک دوسرے کے رکھنا ہوگا, تبھی مسائل کا حل نکلے گا. ڈنڈے کے طور پہ جی اور پھر جو ہے آگے بڑھنے کا راستہ نکالنا چاہیے. موضوع بڑا خشک ہوتا جا رہا ہے اور ٹائم بڑا قلیل ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس موضوع کو تھوڑا سا خوشگوار کرنے کے لیے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں اور رقیہ غزل صاحبہ سے, تاکہ ماحول سازگار ہو. تو ہم تو وہ کریں نہ کریں, دو متال مانے نہ مانے, تو ہم ان سے ایک کوئی تازہ سی غزل ضرور سن لیں. جی جی محترمہ غزل سنائیے, تاکہ ہمیں صفدر علی صاحب کی بقول کوئی کرن امید کی نظر آ جائے. کہیں عوام تو بس امید کی کرن پہ بیٹھی ہے, باقی تو اسے کچھ نہیں ملنا. اب میرے پاس حبیب جالب کی غزل, اب میں حبیب جالب کی غزل سناؤں, اے چاند یہاں نہ نہیں, نکلا آپ جائے. اپنی غزل سنائیے محترمہ. آپ اپنی جی جی اے چاند یہاں نہ نکلا جائے, صرف میں نے تو نہیں, یہ تو انہوں نے بھی کہا ہوا ہے. جی جی اور میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے تو آج کل کے جو حالات ہیں نا, یہ اس ٹائم جو میری جو دوست جو پھر وغیرہ آگے چلے گا. یہ آپ غزل سنائیے. یہ پاکستان کی ہسٹری ہے, اس سے انکار نہیں ہے. جی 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 محترمہ ارشاد. اچھا, یہ امید کی غزل نہیں ہے. جی جی آپ کو پتا ہے کہ میں شاعری امید کی نہیں کرتی, میرے ساتھ یہ ایک مسئلہ ہے. ماحول کو یہ سازگار شاعری میری بنائیے, امید کی نہیں ہے. ماحول کو سازگار بنائیے ہاں, محترمہ. تو میری تحریر امید کی ہو سکتی ہے, شاعری میری امید کی نہیں ٹھیک ہوتی. ہے محبت بڑی شاعری ہے. ٹھیک ہے جی وہ کہتے ہیں نا, مجھے کہا گیا تھا کہ اب حبیب جالب کی طرح لکھنا شروع کر دیں. میں نے کہا شاعری میں نہیں کرتا, ٹھیک. ویسے جو ہے وہ کہیں گے کریں. جی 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 پیار ہوتا تو ہوں. پیار ہوتا تو مر نہیں جاتا. واہ, پیار ہوتا تو پیار ہوتا تو پیار ہوتا تو مر نہیں جاتا. جی دل میرا توڑ کر نہیں جاتا. ٹھیک. پیار ہوتا تو مر نہیں جاتا, دل میرا توڑ کر نہیں جاتا. اس کے چہرے کو غور سے دیکھو, اس کے چہرے کو غور سے دیکھو, خوش جو ہوتا نکھر نہیں جاتا. واہ. کہ چہرے کو غور سے دیکھو, خوش جو ہوتا نکھر نہیں جاتا. اب تلک میں لڑوں گی یادوں سے, اب تلک میں لڑوں گی یادوں سے, جی کیوں یہ دریا اتر نہیں جاتا. اس کو میری تلاش ہے شاید, اس کو میری تلاش ہے شاید, وہ یوں ہی در نہیں جاتا. واہ. تیری یادوں میں کھوئی رہتی ہوں, تیری یادوں تیری میں کھوئی یادوں رہتی میں ہوں. کھوئی, تیری یادوں میں کھوئی رہتی ہوں, جی یوں ہی گزر نہیں جاتا. واہ. تیری یادوں میں کھوئی رہتی ہوں, وقت یوں ہی گزر نہیں جاتا. دھوپ آنگن میں پھیل جاتی ہے, دھوپ آنگن میں پھیل دھوپ جاتی ہے. آنگن میں پھیل جاتی ہے, رات کا دل سے ڈر نہیں جاتا. جانے والا تو جا چکا کب کا, جانے والا تو جا چکا کب کا, جانے والا تو جا چکا کب کا, میرے دل سے مگر نہیں جاتا. اب یہ ناسور بن گیا ہے غزل, اب یہ ناسور بن گیا ہے غزل, زخم ہوتا تو نہیں جاتا. پیار ہوتا تو مر نہیں جاتا, دل میرا توڑ کر نہیں جاتا. جانے والا تو جا چکا کب کا, میرے دل سے بغیر. بہت خوب. اب یہ ناسور بن گیا ہے غزل, اب یہ ناسور بن گیا ہے غزل, زخم ہوتا تو بھر نہیں جاتا. میں آپ تمام مشکور ہوں دونوں مہمان گرامی کا کہ آپ پروگرام میں تشریف لائے. پروگرام کا ناظرین وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اور میرے مہمانوں کو اجازت دیجیے. آپ کا, ہمارا, ہم سب کا اللہ نگہبان.